قرآن سنو
نبی ہے بولتا قرآن سنو. نبی کے صحابہ بہت ہی پیارے صحابہ کی عظمت پہ ایک شعر ہے, شعر کہتا ہے بلال جب بھی اذان دیتے صحابہ عشق میں روتے. یعنی سبحان اللہ, بلال جب بھی اذان دیتے صحابہ عشق میں روتے, بلال جب بھی اذان دیتے صحابہ عشق میں روتے. صحابہ